قليلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں. ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عزوجل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ تعالیٰ یہاں پر حج کی آیتوں کے ساتھ بتا رہے ہیں، حج کے کلیئر احکامات اللہ تعالیٰ بتا دیے ہیں، کلیئر انسٹرکشنز دیے ہیں. منمانی اب تم نہیں کر سکتے. کچھ لوگوں کو ہیو سین، دے ڈو سو مچ منمانی. احرام دل میں آیا، پہن لیے، وہاں گئے، رش ہے، وہ احرام اتار دیے. منمانی نہیں کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ شدید العقاب، کلیئر انسٹرکشنز اللہ تعالیٰ بتا دیے ہیں. الحج اشہر معلومات، حج کے مہینے معلوم ہیں، شوال، ذیقعدہ، ذوالحج. فمن فرض فیہن الحج، تو جو کوئی فرض کر لے ان میں حج کو، فلا رفث، تو نہ صحبت یا شہوانی ہے، یعنی میاں بیوی کے تعلقات حالانکہ حلال ہے لیکن ان احرام جائز نہیں ہے. ولا فسوق، اور نہ کوئی گناہ کے کام، حالانکہ گناہ تو گناہ ہے، ہر ٹائم پہ گناہ کا کام گناہ ہے، لیکن اگر آپ حج کے ٹائم پر کہہ رہے ہیں، احرام کے ٹائم پر کر رہے ہیں، چاہے وہ چوری ہو، غیبت ہو، بے پردگی ہو، بد کلامی ہو، تو یہ گناہ اور بھی زیادہ سیریس ہو جائیں گے. ولا جدال فی الحج، اور نہ کوئی جھگڑا حج میں. جدال ایسی گفتگو کہتے ہیں جس میں ہار جیت، ایک دوسرے کے اوپر غالب آنا، تو یہ نہیں ہے. لڑائی جھگڑا منع ہے. وہاں پہ ڈفرنٹ ٹائپ کے پیپلز، الگ الگ طریقے کے لوگوں سے ہمارا آمنا سامنا ہوتا ہے. یو ہیو ٹو بی پیشنٹ، دیر از نو لڑائی. بخاری کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جس نے اللہ کے لیے حج کیا، اللہ کے لیے، کس کے لیے؟ اللہ کے لیے حج کیا، پھر اس دوران نہ بے حیائی کی کوئی بات کی اور نہ گناہ کا کوئی کام کیا، وہ ایسے واپس ہوتا ہے جیسے اس دن تھا جب وہ پیدا ہوا. تو بالکل ایک نیو بورن بیبی کا کوئی گناہ نہیں ہوتا. تو اس طرح جو اللہ کے لیے حج کرتا ہے اور اس میں کوئی بے حیائی کی بات اور گناہ کا کام نہیں کرتا ہے، تو وہ گناہوں سے اس طرح دھل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے، ہم سب کو ایسا حج نصیب فرمائے. وما تفعلوا من خیر، اور جو تم کرو گے نیکی میں سے، یعلم اللہ، جانتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ، ہر ٹائپ کی نیکی. یعنی جب آپ وہاں جاتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں، تلاوت بھی کرتے ہیں، دوسرے لوگوں کی مدد بھی کرتے ہیں، انیومریبل طواف کرتے ہیں، عمرے بھی کرتے ہیں، جو بھی نیکی، صدقہ بھی کرتے ہیں، خیرات بھی، جو بھی نیکی تم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. وتزودوا، اور زادرہ لے لیا کرو. زادرہ کا مطلب کیا ہے؟ بیگیج یا ضرورت کا جو سامان ہوتا ہے اس کو زادرہ کہتے ہیں. انس بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ یمن کے لوگ حج کے لیے آتے لیکن زادرہ ساتھ نہ لاتے، کہتے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کے اوپر توکل کیے. تو ایسا بنا سامان لیے اللہ کے اوپر توکل کر کے وہاں پر آپ جا رہے ہیں، بھیک مانگ رہے ہیں، یہ صحیح نہیں ہے. تو یو ہیو ٹو ارینج ایوری تھنگ. زادرہ جو ہے وہاں لے کر جانا ہے، اپنا انتظام کرنا ہے، کیونکہ جس کے پاس استطاعت نہیں ہے اس کے اوپر تو حج فرض بھی نہیں ہے. زکات اور حج صرف مالدار کے اوپر فرض ہے. اگر استطاعت نہیں ہے، زادرہ ارینج نہیں کر سکتے،
تو پھر آپ کے اوپر حج بھی فرض ہے. تو پہلے سے ساری ارینجمنٹ کرنا ہے تاکہ وہاں جا کر پریشان خود بھی نہ ہو, دوسرے کو بھی نہ کرے, اور عبادات کے اوپر کانسنٹریٹ کر سکے. اور سب سے امپورٹنٹ سامان کیا ہے؟ بیگیج میں آپ نے سب کچھ رکھ لیا, کھانا رکھ لیا, کپڑے رکھ لیے, دوائیاں رکھ لی, سب کچھ رکھ دیا, لیکن ایک چیز اگر مسنگ ہے, فَإِنَّ خَيْرَ الزَّادِ التَّقْوَى, تو بہترین زادرہ تقویٰ ہے. سامان کے ساتھ ساتھ دل کی تیاری کے ساتھ جانا ہے. دل میں اگر تقویٰ لے کر جائیں گے تبھی تو وہاں پر رفث, فسوق اور جدال سے دور رہیں گے. دل میں تقویٰ نہیں, سامان تو رکھ لیتے لیکن دل تقویٰ سے خالی ہوتا ہے, تبھی ان چیزوں میں پھر انسان انوالو ہوتا ہے. بتقونی, اور ڈرو مجھ سے, کس سے؟ اللہ تعالیٰ سے. یہ اولی الالباب, اے عقل والو, تقوی کے ساتھ عقل کو کنیکٹ کیا گیا ہے. تقوی کے بارے میں کتنی چیزیں بتائی گئی, دیکھیے آپ. تو کیا پتہ چلتا ہے؟ جس کے پاس تقوی نہیں ہے, ڈائریکٹ انفر کر سکتے ہیں ہم یہاں سے, جس کے پاس تقوی نہیں ہے وہ بے وقوف ہے, کیونکہ عقل والا تقوی رکھتا ہے. لیس علیکم جناح, نہیں ہے تم پر کوئی گناہ, تبتغوا, کہ تم تلاش کرو, فضلا من ربکم, فضل کو اپنے رب کی طرف سے. اب پچھلی آیت میں زادرہ لے جانے کے لیے کہا گیا کہ تم جو ہے اپنا انتظام کر لو, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہاں جا کر تم کوئی اللہ کا فضل نہیں تلاش کر سکتے. یعنی وہاں جا کر تم خرید و فروخت کر سکتے ہو, تم اگر کوئی بزنس چھوٹے موٹے میں انوالو ہونا چاہتے ہو تو کر سکتے ہو, حرام نہیں ہے, بٹ وہاں پر جا کر تمہیں رہنے کا جو انتظام ہے پہلے سے کرنا ہے. آپ بیگیج لے کر جاتے ہو لیکن پھر بھی آپ کو راستے میں کوئی چیز دکھ گئی, آپ شاپنگ کر لیے, لے لیے, کوئی مسئلہ نہیں ہے, اللہ تعالیٰ نے یہ تمہارے لیے حرام نہیں کیا ہے. نہیں ہے کوئی گناہ تم پر کہ تم تلاش کرو فضل کو اپنے رب کی طرف سے. فَإِذَا أَقْبَلْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ, پھر جب تم پلٹو عرفات سے, کیونکہ عرفات مین رکن ہے, الحج عرفہ, فَاذْكُرُوا اللَّهَ, تو ذکر کرو اللہ تعالیٰ کا, عِندَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ, پاس مشعر حرام کے, یہ مزدلفہ ہے, یہاں پر طے کرنا ہے. جیسے یوم العرفہ میں 9th کے دن سٹے کرنے کے بعد مزدلفہ میں جو ہے کیا کرنا ہے, رات گزارنا ہے, وہاں پر اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. وَذْكُرُوهُ, اور یاد کرو اس کو, کس کو؟ اللہ تعالیٰ کو. کما ہداکم, جیسے کہ اس نے رہنمائی کی تمہاری, اللہ تعالیٰ نے تمہاری رہنمائی کی, شرک سے کفر سے دور کیا, تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو. وَإِن كُنتُم مِّن قَبْلِهِ لَمِنَ الضَّالِّينَ, اور جب تھے تم اس سے قبل, کس سے قبل؟ اس ہدایت سے قبل, ان میں سے جو گمراہ ہے. بے شک اگر ہم اپنی زندگی دیکھیں گے, کیا ہم گمراہ نہیں تھے کچھ سال پہلے؟ اور اگر ان کی بات کی جا رہی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹائم پہ بت پرستی میں تھے, لڑائی جھگڑے میں تھے, اللہ تعالیٰ نے ہدایت دی, تو اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا ہے. ثم افیدوا من حیث افاد الناس, پھر تم پلٹو جہاں سے پلٹتے ہیں لوگ. کہاں سے پلٹتے ہیں لوگ؟ مزدلفہ کو عرفات سے پلٹتے, پہلے اس لیے عرفات میں ہے, پھر وہاں سے مزدلفہ جانا ہے. قریش عرفات میں وقوف نہیں کرتے تھے, وہ اپنے آپ کو بڑے مانتے تھے اور شان کے خلاف سمجھتے تھے کہ وہ عرفات میں سٹے کرے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر کہہ رہے ہیں تم اپنے آپ کو بڑے مت سمجھو. حج کے مناسک سب کے لیے, امیر ہو, غریب ہو, کوئی بھی ٹرائب کے ہو, کوئی بھی نیشنل ہو, کچھ بھی ہو, پر ایوری بڈی مناسک سیم ہے. تو تمہیں بھی عرفات جانا ہے, وہاں پر سٹے کرنے کے بعد مزدلفہ آنا ہے. واستغفر اللہ, اور بخشش مانگو اللہ تعالیٰ سے, تم نے تکبر کیا, اپنے آپ کو بڑے سمجھے, حج کے ارکانات میں سے ڈنڈی ماری, تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگو. ان اللہ غفور الرحیم, بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والے مہربان ہیں. سبحان اللہ, تھوڑی دیر پہلے بھی آیا تھا, اب پھر آ گیا. بس ہماری گڑ گڑانے کی دیری ہے, ہماری معافی مانگنے کی دیری ہے. ہم چاہے جو بھی کرے, اللہ تعالیٰ ان اللہ غفور الرحیم. فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ, پھر جب پورے کر چکو تم اپنے مناسک, کس کے؟ حج کے مناسک. فَذْكُرُوا, بس یاد کرو اللہ, اللہ تعالیٰ کو. ذکرکم آباءکم, جیسا کہ یاد کرنا ہے تمہارا اپنے باپ دادا کو. او اشد ذکرہ, یا زیادہ شدید ذکر میں. لوگ کیا کرتے, اینڈ یوزلی آج بھی اگر ہم سین دیکھیں گے تو مینا میں جو سٹے ہوتا ہے عرفات کے بعد, سارے مناسک پورے ہو گئے, اب گپ شپ, باپ دادا کے کہانیاں, گھر کی سٹوریز,
اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ نہیں, یہ ایام تشریف جو ہے اللہ کے ذکر کے لیے ہے. تو اس میں جیسے تم اپنے باپ دادا کو, اور اس زمانے میں تو یہ ہوتا تھا کہ شعر شاعری میں اپنے آپ کی بڑائی بیان کی جاتی تھی, تو نو یہاں پر اللہ کا ذکر ادا کرو. فَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ, یہ بھی بہت پیاری آیت ہے, پس لوگوں میں سے مَنْ يَقُولُ, کوئی وہ ہے جو کہتے ہیں رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا, اے ہمارے رب دے ہم کو دنیا میں. یعنی اب یہاں پر کہا جا رہا ہے کہ جو لوگ, کیونکہ عرفات میں, حج میں, روزے کے ٹائم پہ صرف دعائیں دعائیں, اور دعا کے بارے میں تو کافی ڈیٹیل میں لے چکے ہم, تو جو دعاؤں میں دنیا مانگتا ہے, فی دنیا دعا کر رہا ہے کس سے, اللہ تعالیٰ سے ہی, لیکن دعا میں آخرت بھول گیا. جو دنیا مانگتا ہے, وما لہ فی الآخرت من خلاق, اور نہیں ہے اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ کو ہمارے لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں. وصلى الله